अस्सलाम वालेकुम। आज जुमेरात है, जनवरी की 23 तारीख। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से मैं हूँ खालिद हमीद, खबरों के एक बुलेटिन के साथ। पाकिस्तान, अफगानिस्तान, भारत, अमेरिका और दुनिया भर से मिलने वाली अहम खबरों के साथ ये बुलेटिन पेश है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पीटीआई के चेयरमैन बैरिस्टर गौहर खान ने कहा है कि पार्टी के बानी इमरान खान ने हुकूमत के साथ मुज़ाकरात खत्म करने को कहा है। अडियाला जेल के बाहर सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए बैरिस्टर गौहर खान ने कहा कि 9 मई और 26 नवंबर के वाकयात पर अदालती कमीशन न बनाने के ऐलान पर इमरान खान ने मुज़ाकरात खत्म करने को कहा है। चेयरमैन पीटीआई ने कहा कि हुकूमत की तरफ से ताउन न करने पर मुज़ाकरात कॉल ऑफ किए हैं। बैरिस्टर गौहर खान के बकौल 3 जजेस पर मुश्तमिल कमीशन बनने की सूरत में मुज़ाकरात किए जा सकते हैं। हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी में शामिल इरफान सिद्दीकी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुज़ाकरात के खात्मे को अफसोसनाक करार दिया। तफसीली रिपोर्ट के लिए हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर आइए। अमरीकी दारुल-हुकूमत वाशिंगटन डीसी कांग्रेस की इमारत के अंदर कुछ रिपब्लिकन और डेमोक्रेट अरकान को नवंबर में डी चौक इस्लामाबाद में पेश आने वाले वाकयात पर ब्रीफिंग दी गई है। ब्रीफिंग में एमनेस्टी इंटरनेशनल के नुमाइंदे भी शरीक थे और उसका मौजू था पाकिस्तान में इंसानी हुकूक का बहरान। ब्रीफिंग के बाद वॉइस ऑफ अमेरिका से गुफ्तगू करते हुए 2 अरकान कांग्रेस ने कहा कि पाकिस्तान के अंदर ऐसे निज़ाम के इस्तेहकाम की ज़रूरत है जिसमें सियासी मुखालिफिन को जेलों में न डाला जाए। तफसीली रिपोर्ट के लिए हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर आइए। पाकिस्तान के इंसानी हुकूक कमीशन HRCP के ने मुल्क से भारत समेत दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में हिंदुओं की बढ़ती हुई नक्ल मकानी के रुझान पर अपनी तशवीश का इजहार किया है। कमीशन के चेयरपर्सन असद इकबाल बट ने निशानदेही की कि सिंध में हिंदू बिरादरियों के खिलाफ तशद्दुद और इम्तियाजी सलूक को बहुत कम रिपोर्ट किया जाता है। रिपोर्ट में हिंदू खवातीन के अगवा, जबरी तब्दीली मजहब और कम उम्री की शादियों के मसाइल पर भी रोशनी डाली गई। कमीशन की रिपोर्ट में सिफारिश की गई है कि हिंदू बिरादरी के लिए एक महफूज, ज्यादा बावकार माहौल पैदा किया जाए जिसमें ज्यादा मौसर कानून नाफिज करना भी शामिल हो। रिपोर्ट पर तबसरा करते हुए वजीर आला सिंध के मुआविन खुसूसी बराए इंसानी हुकूक और साबिक रुकन असम्बली राजबीर सिंह सोढ़ा ने यह एतराफ़ किया कि सिंध में जहां सबसे ज्यादा हिंदू आबाद हैं, बिगड़ते हुए अमन व अमान के दरमियान बहुत से आलाजात के हिंदू खानदानों को जराइम पेशा गिरोहों के जरिए भत्ताखोरी का निशाना बनाया गया। भारत के वजीर खारजा एस जयशंकर ने कहा है कि भारत गैर दस्तावेजी भारतीय तारकीन वतन की उनके आबाई मुल्क में जायज वापसी के हक में हमेशा रहा है। उन्होंने बुध के रोज वाशिंगटन में मीडिया से बात करते हुए कहा कि हुकूमत उन लोगों की तस्दीक कर रही है जिन्हें अमेरिका से भारत भेजा जाना है, लेकिन अभी उनकी तादाद के बारे में यकीनी तौर पर कुछ नहीं कहा जा सकता। उनके बकौल भारत ने हमेशा अमेरिका और दीगर मुल्कों से कहा है कि वहां अगर कोई भारतीय गैर कानूनी तरीके से मौजूद है तो उसके जायज तरीके से आबाई मुल्क वापस आने का खैर मकदम किया जाएगा। वजीर खारजा ने पाकिस्तान के साथ भारत के तिजारती ताल्लुकात के सिलसिले में वाज़ेह किया कि नई दिल्ली ने तिजारत बंद नहीं की, बल्कि इस्लामाबाद इंतजामिया ने सन 2019 में भारत के साथ तिजारत रोक दी थी। उन्होंने मजीद कहा कि बाहमी तिजारत के बारे में न तो भारत की तरफ से हालिया दिनों में कोई बात हुई है और न ही पाकिस्तान की तरफ से कुछ कहा गया है। इसराइल की फौज ने जुमेरात को कहा कि उसने इस्लामी जिहाद के 2 अस्करियत पसंदों को हलाक कर दिया है जो इस माह के शुरू में मगरबी किनारे में एक बस पर मौलिक हमले में मुलव्वस थे।
فوج نے بتایا کہ حملے میں ایک اسرائیلی فوجی زخمی ہوا۔ اسرائیلی وزیر دفاع اسرائیل کاٹس نے جمعرات کو کہا کہ اسرائیل مغربی کنارے میں جنین پناہ گزین کیمپ پر دہشت گردوں کو نشانہ بنانے کے لیے اپنی کارروائیاں جاری رکھے گا تاکہ اس بات کو یقینی بنایا جا سکے کہ یہ حملوں کا اڈا نہ بنے۔ فلسطینی محکمہ صحت کے حکام کا کہنا ہے کہ مغربی کنارے میں اسرائیلی کارروائیوں اور اسرائیلی آبادکاروں کے حملوں میں 800 سے زائد فلسطینی ہلاک ہو چکے ہیں۔ اسرائیلی فوج کا کہنا ہے کہ فوجیوں سمیت کم از کم 29 اسرائیلی مارے گئے ہیں۔ امریکی محکمہ خارجہ کا کہنا ہے کہ نئے وزیر خارجہ مارکو روبیو نے بدھ کو اسرائیلی وزیر اعظم بنیامن نیتن یاہو سے ٹیلی فون پر بات کی اور بقیہ یرغمالیوں کی رہائی کے لیے اسرائیل کی مدد کرنے کا وعدہ کیا۔ اور وائٹ ہاؤس کا کہنا ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بدھ کے روز یمن کی حوثی تحریک کو غیر ملکی دہشت گرد تنظیم کے طور پر نامزد کیا ہے۔ اس اقدام کا مقصد بحیرہ احمر میں تجارتی جہاز رانی پر حملوں کے جواب میں ایران سے منسلک اس گروپ پر بائیڈن انتظامیہ سے زیادہ سخت معاشی تعزیرات عائد کرنا ہے۔ جنوبی یوکرین کے علاقے زاپوریژیا میں حکام نے جمعرات کو کہا ہے کہ روس کے بیلسٹک میزائل حملے میں کم از کم ایک شخص ہلاک اور 24 دیگر زخمی ہو گئے۔ گورنر سرہی لائسک نے کہا کہ یوکرین کی فوج نے دنیپرو پیتروس کے علاقے میں کئی ڈرونز کو مار گرایا، جبکہ روس کی وزارت دفاع نے کہا کہ اس نے روس اور یوکرین کی سرحد کے ساتھ واقع بیلگورود کے علاقے میں 4 یوکرینی ڈرونز مار گرائے ہیں۔ کرملن نے جمعرات کو کہا کہ ماسکو یوکرین کے تنازع پر امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ باہمی احترام پر مبنی بات چیت کے لیے تیار ہے۔ نئے امریکی صدر نے بدھ کے روز دھمکی دی تھی کہ اگر ماسکو نے یوکرین پر اپنی تقریباً 3 سال سے جاری جارحیت کو ختم کرنے کے لیے کوئی معاہدہ نہیں کیا تو اس پر نئی پابندیاں عائد کر دی جائیں گی۔ توقع ہے کہ روسی صدر ولادیمیر پوٹن اور ٹرمپ آنے والے دنوں میں تنازع پر ٹیلی فون گفتگو کریں گے۔ امریکی ایوان نمائندگان نے اس بل کی منظوری دے دی ہے جو ان غیر قانونی تارکین وطن کو حراست میں لینے کی اجازت دیتا ہے جن پر چوری اور پرتشدد جرائم کا الزام ہو۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے امیگریشن پالیسی میں تبدیلی کے منصوبے کی یہ پہلی کڑی ہے۔ اس ایکٹ دا لیکن رائلی ایکٹ کا نام اس اسٹوڈنٹ نرس کے نام پر رکھا گیا ہے جنہیں ایک غیر قانونی امیگرنٹ نے گزشتہ فروری میں جارجیا میں قتل کر دیا تھا۔ ایوان نمائندگان میں اس بل کو 156 کے مقابلے میں 263 ووٹوں سے منظور کیا گیا۔ 46 ڈیموکریٹ ارکان نے بھی اس بل کی حمایت کی۔ امریکہ کی مختلف ریاستوں میں برفانی طوفان کے باعث معمولات زندگی متاثر ہوئے ہیں، جبکہ مختلف واقعات میں 3 افراد جان کی بازی ہار گئے ہیں۔ سرد موسم سے ریاست لوئیزیانا، ٹیکساس، فلوریڈا، جارجیا، نارتھ اور ساؤتھ کیرولینا کے علاقے متاثر ہوئے ہیں، جہاں کچھ مقامات پر شدید برفباری اور ژالہ باری ہوئی ہے۔ آن لائن ٹریکر فلائٹ اویئر ڈاٹ کام کے مطابق بدھ کی صبح امریکہ آنے اور جانے والی 1300 پروازیں منسوخ اور 900 تاخیر کا شکار ہوئیں۔ مختلف ریاستوں میں ہزاروں صارفین بجلی سے محروم ہیں۔ متاثرہ ریاستوں میں منگل اور بدھ کو اسکول بند رہے۔ بھارت کے معروف کامیڈین کپل شرما کو حال ہی میں ایک دھمکی آمیز ای میل موصول ہوئی ہے جس میں انہیں قتل کرنے کی دھمکی دی گئی ہے۔ بھارتی نیوز چینل این ڈی ٹی وی کی رپورٹ کے مطابق کپل شرما کی شکایت پر ایمبولی پولیس نے نامعلوم افراد کے خلاف ایف آئی آر درج کر کے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ کپل شرما کو ملنے والی ای میل کے آئی پی ایڈریس کو دیکھتے ہوئے کہا جا سکتا ہے کہ دھمکی آمیز ای میلز پاکستان سے بھیجی گئی ہیں۔ پولیس کی جانب سے شوبز شخصیات کو دھمکانے کے معاملے پر تحقیقات کی جا رہی ہیں۔ یہ تھی وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے براہ راست پیش کی۔
ہماری ویب سائٹ اور پوڈ کاسٹ پر یہ بلیٹن آپ کے لیے پوسٹ کر دیا جاتا ہے۔ آپ ہمارے بلیٹن کو دیکھتے ہیں، شیئر کرتے ہیں اور اپنے کمنٹس میں اپنی محبتوں کا اظہار کرتے ہیں، جس کے لیے ہم آپ کے فرداً فرداً مشکور ہیں۔ اپنی ان کاوشوں کو جاری رکھیے گا۔ نیوز پروڈیوسر سعدیہ زیب رانجھا اور نیوز ایڈیٹر بہجت جیلانی کے ساتھ خالد حمید کو اب اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔